السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اما بعد، محترم ناظرین اکرام، آج کے نشست کا موضوع ہے، کیا ایک امام دو جگہ جماعت کرا سکتا ہے، دو تین جگہ عید کی نماز پڑھا سکتا ہے؟ آج کل دیکھ لیجئے، ہم اور آپ لاک ڈاؤن میں چل رہے ہیں، پوری دنیا کرونا وائرس سے متاثر ہے، عید کی نماز بھی گھر کے اندر ادا کرنی ہے، تو کچھ لوگوں کو طریقہ نہیں معلوم ہے، تو اب کیا ہوگا، کیسے وہ لوگ عید کی نماز پڑھیں گے؟ الحمدللہ طریقہ بہت آسان ہے، گھر کے اندر ہیں تو مرد لوگ آگے رہیں گے، امام صاحب آگے رہیں گے، خواتین پیچھے رہیں گی، میاں بیوی ہیں تو مرد آگے بیوی پیچھے، نہ اذان ہے نہ اقامت ہے، کچھ بھی نہیں ہے. کیسے کیا کرنا ہے؟ اللہ اکبر بول دیں، اس کے بعد سبحانک اللہم وبحمدک تبارک اسمک و تعالی جدک ولا الہ غیرک پڑھ لینے کے بعد سات زائد تکبیر ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، اس کے بعد الحمدللہ رب العالمین پڑھ لیں، اس کے بعد کوئی سورہ پڑھ لیں، پہلی رکعت میں چاہے سورہ فلق پڑھ لیں، اس کے بعد پہلی رکعت ہو گئی، دوسری رکعت میں جب اٹھیں گے تو پانچ زائد تکبیریں، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، اس کے بعد الحمدللہ رب العالمین پڑھنی ہے، اس کے بعد سورہ ناس پڑھ لیں، بس دو رکعت ہو گئی، ختم، خطبہ وطبہ کچھ بھی نہیں ہے. لیکن اتنا بھی کچھ لوگوں کو نہیں یاد ہے، تو کیا ایک امام صاحب دو تین جگہ پہ امامت کر سکتے ہیں کیا؟ تو اس کا ثبوت ملتا ہے صحیح بخاری کتاب الاذان حدیث نمبر 700. جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، ان معاذ بن جبل کان یصلی مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم ثم یرجع فیؤم قومہ، کہ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھتے، پھر وہ اپنی قوم میں جاتے اور اپنے قوم کی امامت کرتے. تو اس سے یہ پتا چلا کہ ایک امام صاحب دو تین جگہ جا کے امامت کر سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس مہاماری سے ہم سب کو جلدی سے نجات دے دے، آمین. اے اللہ ہمارے ٹوٹے پھوٹے روزے کو قبول فرما لے، ہماری عبادتوں کو قبول فرما لے، آمین. اللہ تعالی ہم لوگوں کتاب و سنت پر چلنے کی توفیق دے، آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.